السلام عليكم فيوز، ویلکم ٹو مائی چینل قرأت القرآن. ویوز، آج میں آپ کے لیے سورۃ بنی اسرائیل کے رکو نمبر 11 کی قرأت لے کے آئی ہوں. ویوز، سورۃ بنی اسرائیل کے رکو نمبر 11 میں آیت نمبر 94 سے لے کے آیت نمبر 100 تک آیات ہے. اس سے پہلے ویوز، میں آپ سے کہنا چاہوں گی کہ میری ویڈیو کو آگے تک ضرور دیکھیں. اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کر لیں، اس کو دوسرے کے ساتھ شیئر کر لیں اور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ آنے والے وقتوں میں آپ کو میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے. تو آئیے ویورز، ہم اس کے پہلے درود شریف پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد سورۃ بنی اسرائیل کے رکوع نمبر 11 کی قاری کی آواز میں قرأت سماتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم ولا آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم مبارك على محمد ولا آل محمد كما باركت على إبراهيم ولا آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزل عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه، ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما. مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. صدق الله العظيم.